जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान में तो इकोनॉमिक मेल्टडाउन हो रहा है और मैं एक रिपोर्ट देख रहा था कि पाकिस्तान में 2022 में तकरीबन 643 लोगों की जानें गई हैं, जो कि 120% ज़्यादा है पिछले साल से, यानी कि 2021 से। उधर इंडिया जो है वो अपना काम कर रहा है, और वो आप देखें कि इंडिया रशिया जो एक डिफेंस फर्म है, ब्राह्मोस एरोस्पेस जो है, वो एक डील साइन कर रही है तकरीबन जो 200 मिलियन डॉलर की है, जिसमें वो सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स दे रहे हैं इंडोनेशिया को। और ये आप समझ लें कि ये जो इंडिया की जो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है, जो उसमें वो क्वाड का पार्टनर है, तो उसमें जो जितने भी स्मॉलर पार्ट छोटे ममालिक हैं साउथ ईस्ट एशिया में, वहाँ पे वो अपने ये चीज़ें कर रहा है। अब जो ब्रह्मोस है, आपको मैं बताता चलूँ, ये बेसिकली एक जॉइंट वेंचर है इंडिया और रशिया का। और इन्होंने ये समझ लें कि ये इनकी पहली जो है फॉरेन डील है, जो कि सॉरी सेकंड होगी, क्योंकि ये पहली जो थी, इन्होंने फिलीपाइंस को तकरीबन 375 मिलियन के जो शोर बेस्ड एंटी शिप मिसाइल दिए थे। अभी आपको पता है कि भारत के जो वज़ीर आज़म है, वो ऑलरेडी ये कह चुके हैं कि जनाब, हम अपनी जो डिफेंस एक्सपोर्ट है उसको उन्होंने $5 बिलियन पे लेके जाना है। दिस इज़ व्हाट ही हैज़ बीन सेइंग, कि अपनी डिफेंस एक्सपोर्ट को $5 बिलियन के तौर पे लेके जाना है। और जो ब्रह्मोस एरोस्पेस है, वो ये कह रहे हैं कि हमारी जो इंडोनेशिया के साथ जो डील चल रही है, वो तकरीबन $200 मिलियन की है एटलीस्ट, लेकिन ये $350 मिलियन तक भी जा सकती है। और अब ये आप देख लें कि ये एक बड़ी डेवलपमेंट है फॉर इंडिया। पाकिस्तान जो है, मैं अब देखिए ना, ये जितने भी साउथ ईस्ट एशिया में ममालिक हैं, इंडोनेशिया, मलेशिया और बहुत सारे ब्रुनाई वगैरह इधर उधर, ये वो सारे इस्लामिक ममालिक हैं, लेकिन पाकिस्तान इनके साथ कोई अच्छे ताल्लुकात बना के नहीं रखे। उसकी वजह यह है कि हम उन मुल्कों के करीब जाते थे जिन मुल्कों जो हमें पैसे देते थे। मैं बारोड इकॉनमी की बात करता हूँ बार बार, क्योंकि हमें तो बार बार यही कहा जाता है जनाब कि पाए ना ए जड़ा मुल्क है, इतू सानू रियाल लभेगा, इतू यूरो लभेगा, इतू डॉलर लभेगा। तो इस वजह से हम उन मुल्कों के करीब नहीं गए। और बेसिकली आज जब हालात इस तरह के पैदा हुए हैं कि पूरी दुनिया इस खिते में अपना असर वसूल रख रही है, तो हम क्या कर रहे हैं, ऐसी जनाब उस पास जा ही नहीं रहे। हमने आंखा बंद की जिस तरह की कहते हैं, हमारे में है ना कि जो बिल्ली को देख के जो कबूतर आंखें बंद कर लेंगे, ते असी जनाब वो अपनी अखा बंद कर लिया, ऐसे कहते हैं यार है आई कोई नहीं। उधर इंडिया जो है वो अपना उसने जनाब, पाकिस्तान की तो हम तो इकोनॉमिक सिचुएशन को डिस्कस कर रहे हैं, और ज़ाहिर बात है इसका इम्पैक्ट जो है वो पाकिस्तान की मिलिट्री सिक्योरिटी पे पड़ेगा। अब आप देखेंगे, अगर पाकिस्तान एक रीज़नेबल डिफेंस स्पेंडिंग भी नहीं करता, तो इंडिया जो है वो तो आपको नहीं माफ़ करेगा। अब 2019 का जो मिलिट्री स्टैंड ऑफ इंडिया और पाकिस्तान के हुआ हुआ था, आप क्या समझते हैं कि ये एक तासुर ये भी है कि 2024 में इंडिया के अंदर जो जनरल इलेक्शंस प्लान है, उसमें भी कुछ इंडिया कर सकता है, लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग है नहीं करेगा। क्योंकि इस दफ़ा जो इंडिया है, वो अपना 2024 का जो इलेक्शन है, प्राइम मिनिस्टर मोदी वो अपने ग्लोबल क्लाउड के ऊपर लड़ेंगे। वो लड़ेंगे जी, देखिए मैंने इंडिया को एक ग्लोबल पार पे लेके गया हूँ। मैं साउथ साउथ जो है ग्लोबल साउथ का लीडर बनने की प्लान कर रहा हूँ। देखो G20 SCO, ये सारी ये जो चीज़ें हैं वो इनको कर रहे हैं। मुझे लगता नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी 2024 में वो चीज़ें रिपीट करेगा, क्योंकि सारी बात है, अब एक तरफ उन्होंने देखें को 72.6 बिलियन डॉलर का असला खरीद रहे हैं। उन्होंने अपना डिफेंस बजट लगाया। कल मैंने आपके साथ जो वीडियो शेयर की थी, सिपरी ये कह रहा है कि इंडिया इस वक्त सबसे बड़ा 2018 से लेके 22 तक सबसे बड़ा आर्म्स इम्पोर्टर है। तो ये आप देखें कि इंडिया ने इस दफ़ा भी 13% अपना डिफेंस बजट बढ़ाया। ठीक है जी। और इसमें ये जो इनका जो बजट है 72.6 बिलियन का डॉलर का, इसमें से तकरीबन जो कि ऑब्वियसली 5.98 ट्रिलियन बनता है, रुपीस बनता है। इस 5.98 ट्रिलियन रुपीस में तकरीबन 1.6 ट्रिलियन 63 ट्रिलियन जो है, इंडिया नए वेपन्स खरीदेगा, एयरक्राफ्ट वारशिप्स जो है, और बहुत कुछ जो जो है वो इस मार्केट से खरीदेंगे। दूसरी तरफ वो है, वो अपनी डिफेंस एक्सपोर्ट की बात कर रहा है। वो अपना मुसलसल वो कह रहे हैं जनाब के हमें अपनी एक्सपोर्ट करनी है। अब ये इट मीन्स कि वो अपनी, जिसे वो कहते हैं ना कि हमने अपनी अपनी डिफेंस एक्सपोर्ट को ट्रिपल करना है।
फाइटर जेट्स, चॉपर्स, ये वो जो जो उनसे बिक पा रहा है वो उसको वो देना चाह रहे हैं। और आपको पता है कि इंडिया जो थर्ड हाईएस्ट मिलिट्री स्पेंडर है अमेरिका और चीन के बाद, यार इनका फ़र्क तो बहुत ज़्यादा है, कहाँ $800 अरब, कहाँ $250 अरब एंड कहाँ $76 बिलियन, और बाकी मुल्क जो हैं फिर इसके बाद वो नीचे आ जाते हैं। अब पाकिस्तान में बहुत सारे लोग इसको एक डिस्टेबलाइजिंग डायनामिक समझते हैं, ग्लोबल स्ट्रेटेजिक जो एनवायरनमेंट है वो थोड़ा चेंज हो रहा है। अब पाकिस्तान ने चाइना के साथ मिलके जो था वो JF-17 थंडर बनाया, अब वो कोई ख़रीदते ही नहीं। अर्जेंटाइन के साथ हुआ लेकिन वो डील बाहर मार आ गई, उनके बजट में वो डील शो हो गई, तो उसमें बरतानिया ने प्रेशर डाला और मुल्कों ने डाला, क्योंकि अर्जेंटीना और बरतानिया के मसाइल हैं। फिर एक दो, और हम जो है वो क्योंकि चाइनीज़ पार्टनर, डिफेंस पार्टनर होने की वजह से हम खुल खिला के चीज़ें नहीं बेच रहे। इधर देखें इंडिया रशिया जो है वो मिल के वो चीज़ें बेच रहे हैं, अमेरिकन खामोश बैठे हुए हैं। देखिए ये इंडिया वो लिवरेज इंजॉय करता है, इंडिया मुस्लिम वर्ल्ड में भी लिवरेज सारी ले गया, मिडल ईस्ट में वो वैसे करीब हो गया, साउथ ईस्ट एशियन ममालिक के साथ वो बिजनेस पार्टनर है। दे डोंट लुक इट फ्रॉम रिलीजियस लेंस, वो मजहबी लेंस में जा ही नहीं रहे, क्योंकि उन्होंने पता है यार कारोबार करो, बिजनेस करो, इंडिया को इस लेंस से देखो, और उनको पता है। और दूसरी बात यह है कि इंडिया को जितना बड़ा हवा और जितनी बड़ी चीज़ अमेरिकन पेश कर रहे हैं साउथ ईस्ट एशिया में और सारे खित्ते में, तो एवरी कंट्री बेसिकली डिज़ायर्स कि हमारी इंडिया के साथ लेन देन, हमारी लाइन सेट हो। अब ये देखें ना कि अब जकार्ता जो है पाकिस्तानी तो वज़ीर आज़म उधर जाते ही नहीं है, वो कहते हैं यार दे बेचारे ये तो मस्कीन मस्कीन जो लोग ने, इन्होंने साढ़े की करना है। देखें ये बड़ी, मैं समझता हूँ हमारी, हाँ बिल्कुल डायनामिज्म नहीं है। हमारी एक मैडम हुआ करती थी जब हम यूनिवर्सिटी पढ़ते थे, वो कहा करती थी हमें ब्रांच आउट। वो कहती थी ये जो तुम जिस डिपार्टमेंट में बैठे हो ना, जहाँ पे पढ़ते हो, यहाँ पे ना रहा करो सारा दिन, और डिपार्टमेंट्स में जाया करो, फिजिक्स में जाए। मैं इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ता था, तो उन्होंने कहा था कि जाओ फिजिक्स में जाओ, केमिस्ट्री में जाओ, एंथ्रोपोलॉजी में जाओ, सोशल साइंसेस की जो बाकी डिपार्टमेंट्स हैं वहाँ जाओ, लोगों को मिलो, स्टूडेंट्स से इंगेज करो, प्रोफेसर्स की क्लासेस लो, सो दैट आपका जो वर्ल्ड व्यू है एक्सपैंड हो। ਅਸੀਂ पहुँचो उत्थे ही जनाब मिडल ईस्ट, उत्थे ही दुबई, UAE, कतर, कुवैत। तो कुवैत को तो खैर हम लिफ्ट नहीं कराते, वो हमें पैसे नहीं देते। वही कतर, सऊदी अरब और UAE, बस इधर ही हम घूमते रहते हैं, और फिर हम ब्रसल्स आ जाते हैं, जर्मनी आ जाते हैं, यूरोप और अमेरिका, और इधर बस साड़ी टोटल जड़ी दौड़ है वो ये है। आप देखें कि ये एक तरफ दुनिया में जो है वो कहा जा रहा है कि कोल्ड वॉर जैसी हालात पैदा हो रहे हैं। अमेरिका जो है, इंडिया को जो एडवांटेजेस हैं वो पाकिस्तान उन एडवांटेजेस के करीब करीब तरीन भी नहीं है। चाइनीज़ ये कह रहे हैं कि जो क्वाड है ये एशियन वर्जन है नेटो का। अमेरिकी जो डॉक्यूमेंट्स को आप देखें या उनको देखें, तो वो जो इंडिया US स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, उससे आप समझें कि अमेरिका की इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर बढ़ रही है। अमेरिकन इंडिया के अंदर गो के फ्रस्ट्रेशन ज़रूर मौजूद है कि यार ये अमेरिकन बड़ी स्लो हमें जो चीज़ें दे रहे हैं, जो दे रहे हैं, इनको इतनी स्लो चीज़ें नहीं देनी चाहिए, इनको थोड़ी कैपेसिटी इन्होंने हम तेज़ करना चाहिए। और लेकिन फिर भी अमेरिकी जो हैं वो बड़े बड़े खुले दिल से, ठीक है, वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं इंडिया की जो मिलिट्री कैपेबिलिटी और कैपेसिटी में। लेकिन मैंने आपको थोड़े दिन पहले कहा था कि ये जो साउथ एशिया दैट हैज़ बिकम इररेलेवेंट, पाकिस्तान बड़ा शोर डाल रहा है, साउथ एशियन स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट ख़राब हो रहा है, इत्थे इंज हो रहा है, इत्थे इंज हो रहा है, इधर कुछ भी नहीं हो रहा। पीपल आर वेरी मच ओके फाइन, दुनिया को परवाह ही नहीं है। एक बात बताऊं, the Americans and the rest of the world, they have realized one thing, that Pakistan and India are responsible countries. They are not going for a nuclear war. So ये जो one of the reasons Pakistan has been calling, the Kashmir a nuclear flashpoint, it has basically gone into the dustbin, in fact. The reason behind is that they understand that the Pakistani military is a basic player, important, basic, only player in the system that understand that going nuclear was necessary, but using nuclear is not a choice. So obviously फिर न्यूक्लियर आप इस्तेमाल करेंगे तो तुसी ते गए। ठीक है, पाकिस्तान अपनी न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड नीचे करता रहता है, अपने जो बाकी चीज़ें न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन कभी रिलीज़ नहीं की, न्यूक्लियर को कभी हमारे जो जनरल्स हैं, हमारे जो आर्मी चीफ हैं, दे डोंट टॉक अबाउट न्यूक्लियर, ठीक है। सियासतदान इधर उधर दिए मारते रहते हैं, लेकिन वो नहीं करते। लेकिन अब ये ना कि ये पाकिस्तान ये समझ रहा है कि जी आप प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दे रहे हैं। अब अमेरिका जो है वो जितनी भी एडवांस कन्वेंशनल, नॉन कन्वेंशनल वेपन्स हैं, टेक्नोलॉजीज़ हैं, वो सारी इंडिया को मिल रही हैं। इंडिया का डिफेंस बजट भी बहुत बढ़ रहा है। अब ये सारी की सारी, और पाकिस्तान जड़ा वेला बैठा है।
اب یہ دیکھیں کہ اب پاکستان بھلے یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ لیکن دیکھیں انڈیا جو ہے وہ اگر دنیا کی مارکیٹ میں ڈیفنس ایکسپورٹ کرے گا، اچھا رشیا کے ساتھ اتحاد کر کے آپ نے برہموس ایروسپیس بناتا ہے اور اس سے وہ اسلحہ بیچتا ہے، امریکن خاموش ہے. ٹھیک ہے جناب، ادھر سے امریکنز وہاں پہ دے رہے ہیں. سو انڈیا نے اپنے آپ کو اس پوزیشن میں رکھا ہوا ہے. انڈیا نے آپ دیکھیں نا، انڈیا اسرائیل ورژن جو ہے اس کی بھی انہوں نے انڈیا اسرائیل ایک ویژن بھی ہے جو کہ تقریباً 10 سالہ روڈ میپ ہے کوآپریشن کا کہ جی فیوچرسٹک جو ڈیفنس ٹیکنالوجیز ہیں ان کے اوپر کیسے کام کرنا ہے. اور خاص طور پہ جو ان مینڈ جن ایریئل وہیکلز ہم کہتے ہیں، یہ جو کیا ڈرونز ہوتے ہیں، بلکہ ڈرونز کے حوالے سے ایک پاکستان میں بھی آج کل ایک کنٹروورسی چلی ہے. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے شاید ٹی ٹی پی کے ہائیڈ آؤٹس پہ ڈرون مارا ہے. میرا خیال ہے پاکستانی اتھارٹیز کہتے ہیں کہ نہیں، دیر واز اے کلیش آف فائر، اور اس کے اوپر بھی چل رہا ہے. لیکن فیوچر میں آبویسلی پاکستان ول یوز ڈرونز ان افغانستان. میں آپ کو بتا رہا ہوں ان افغانستان، پاکستان اس کو روکنا چاہتا ہے. پاکستان نے پہلے بھی افغانستان میں ڈرون استعمال کیا، کرے آئندہ بھی کرے گا. اور آئی ڈونٹ میں اس کو نہیں کرتا کہ شاید پاکستان آئندہ پاکستان کے اندر بھی ڈرون استعمال کرے گا ویر ایور دا ٹی ٹی پی ہائیڈ آؤٹس ول بی، کیونکہ طالبان جو ہیں وہ دے آر ناٹ گوئنگ ٹو اسٹاپ دا ٹی ٹی پی، اور ٹی ٹی پی از گوئنگ فار ایک ان کا اسپرنگ اوفینسو ہوتا ہے اس کے لیے. خیر، کمنگ بیک ٹو دا ڈسکشن، اب یہ جو چیزیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہیں جو وہ کر رہے ہیں. اب رشیا جو ہے اس کا آپ کو پتہ ہے، تو تھرڈ اسکواڈرن S-400 کا وہ بھی جو کہ سرفیس ٹو ایئر میزائل ڈیفینس سسٹم ہے وہ بھی پہنچ گیا. امریکہ کہتا رہا کاٹسا، لیکن کوئی بندہ انڈیا سے نیڑے نہیں آیا. ٹھیک ہے جی. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو S-400 کے کوئی باقی کوئی 2 اسکواڈرنز ہیں وہ بھی 2023-24 تک آ جائیں گے. میں 2024 تک آئیں گے، کیونکہ 23 تک تو وہ انہوں نے کہا ہے کہ ان کے کوئی پیمنٹس کا ایشو ہے تو یہ نہیں ہوگا. اب یہ بات جو ہے سننے میں آ رہا ہے کہ یہ جو نیا اسکواڈرن ان کو ملا، یہ پنجاب راجستھان اور جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے اس ایریا میں وہ لگانے جا رہے ہیں. اب ادھر دیکھیں نا آپ کتنے بڑے پیمانے پہ انڈیا جو ہے وہ چیزیں ڈیولپ کر رہا ہے رشیا کے ساتھ مل کے. رشیا کے ساتھ مل کے آپ جو ہے وہ انڈونیشیا کو جو ہے وہ بلسٹک میزائلز بیچ رہے ہیں. ٹھیک ہے، جو وہ انڈونیشیا جو کہ آلموسٹ این امریکن الائے. ٹھیک ہے جی. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ امریکن جو ہے وہ اسلحہ نہیں خرید سکتا، بڑا مہنگا ہے. اور وہ امریکنز کی وہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن بڑی اوکی، امریکی آلموسٹ بندے نے رول دین چیزیں دینے لگے ہیں. مینس کہ ان کے وہ بیوروکریٹک پروسیسز، پھر آپ کو پتہ ہے وہاں پہ وہ جو کانگریس کا ہے وہ سارا ہے وہ بتانا پڑتا ہے ان کو. ٹھیک ہے، تو جو چھوٹی اسٹیٹس ہوتی ہیں وہاں پہ 1 مین ہوتا ہے، جیسے انڈیا میں بھی 1 مین ہے، ادھر کون سا کسی نے پوچھنا ہے. اس طرح چائنیز بھی اندر کھاتے جا کے دے دیتے ہیں. سو اب یہ جو چیزیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہیں. جیسے میں نے بتایا کہ یہ کاٹسا سے بھی نکل گئے، اور انہوں نے ابھی یو ایس کامرس سیکٹری جو ہے پہنچی ہوئی تھیں. ٹھیک ہے، انڈیا میں وہ جو ہولی شولی منا رہی تھیں ڈیفینس منسٹر صاحب کے ساتھ، راجناتھ سنگھ صاحب کے ساتھ، اور اینڈ آل دیٹ. اب یہ ساری کی ساری پاکستان کے لیے بڑی جسے کہتے ہیں نا پریشان کن بات ہے، جسے وہ کہہ لیں کہ پاکستان کے پاس ایک طرف پیسہ نہیں ہے، دوسری طرف انڈیا کے ملٹری ماڈرنائزیشن گوئنگ ایٹ اٹ اسپیک. اور ابھی ریسنٹلی جو ہینا ربانی خیر جو ہیں انہوں نے کہا تھا جی کہ انڈیا کو جو ہے پریفرینشیل ٹریٹمنٹ مل رہا ہے اور ساؤتھ ایشیا کو کوئی جو ہے وہ خطے میں وہ ہو جائے گا. ساؤتھ ایشیا کی کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، بیکاز ان کو پتہ ہے کہ پاکستانی ملٹری بڑی اچھی سی رسپانسبل ملٹری ہے. انہوں نے وار اینڈ ٹیرر جو ہے وہ میں بڑا دنیا کے ساتھ کوآپریٹ کی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی جو ہے اس کے سیف گارڈز کو بھی بڑا کیئر کرتی ہے. ابھی میرے خیال ہے ریسنٹلی اور جو جسے وہ کہتے ہیں نا کہ UIEA کے جو کوئی ہیڈ ہیں وہ بھی آئے ہوئے تھے، اور پاکستان کا جو سویلین پروگرام ہے دیٹ از انڈر انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے سیف گارڈز کے نیچے ہے.
ملٹری جو ہے وہ پاکستان وہ خود چلاتا ہے. وی ہیو ناٹ گیون اینی ون ایکسیس ٹو دیٹ. اب یہ جو پاکستان کا جو نیوکلیر پروگرام ہے، جسے میں نے کہا کہ وہ دنیا سمجھتی ہے کہ یار یہ ٹھیک ہے، دے آر اسمارٹ پیپل، یہ چیزوں کو سمجھ رہے ہیں، لیکن ہم مار کہاں کھا رہے ہیں؟ پولیٹیکل انسرٹینٹی میں، پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں، اکنامک میلٹ ڈاؤن ہے. آئی ایم ایف نے سنا نئی شرط لگا دی ہے کہ جن جن ممالک سے آپ نے پیسے لینے ہیں ان سے لکھ کے، ہم لکھوا کے لے کے آؤ کہ تم جو ہے وہ تمہیں پیسے دیے جائیں گے. یعنی کہ تم لکھوا کے لاؤ سعودی سے، اماراتی سے، وٹ ایور چائنیز سے، کہ جو بھی ہم پیسے آپ کو دے رہے ہیں، وٹ ایور دا پلیجز دے ہیو میڈ، آپ ان سے لکھوا کے لائیں. اور آئی ایم ایف پھر وہی گل آ جاتی نک دی کی نہ کڈان ڈین. ٹھیک ہے جی، لیڈرشپ سے، کیونکہ ان کو پتہ یار ہے ایک عمران خان گیا، اس نے جاتے ہوئے پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دی. آپ دیکھیں نا عمران خان صاحب کا جو سارا کا سارا جو ایجنڈا ہے وہ کیا ہے؟ وہ سارا پاپولزم ہے. وہ کہتے ہیں یار یہ کیا انہوں نے وہ عوام کو بیوقوف بنایا ہوا ہے. عوام بے وطن ہے، عوام وطن سے محبت کرتی ہے، لیکن عوام جو ہے پچھلے 50 سال میں ہم نے جو انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے اس چیز میں کہ امریکہ بھی ساڈا دشمن ہے، سارے ہمارے دشمن ہیں. ہم نے تو ایران کو بھی اپنا دشمن ڈکلیئر کیا ہوا ہے. ہم نے تو اور بھی بہت سارے ملکوں کو اپنا دشمن ڈکلیئر کیا ہوا ہے. ان کے یو اے ای کو بھی کیا ہوا ہے کہ ان کے بھی دے آر ڈیسٹیبلائزنگ بلوچستان اینڈ آل دیٹ. خیر اینی ہاؤ، لیکن یہ جو چیزیں ہیں یہ کلیئرٹی نہیں ہے سسٹم میں. ہاؤ وی ہیو ٹو موو فارورڈ. انڈیا کے اندر دیکھیں ایک بندہ آیا، اس نے 10 سال رول کیا، اگلے 5 سال اس کو مل رہا ہے. ود آل دیٹ پاور دے آر کمنگ اینڈ دے آر گیٹنگ اے کلیئرٹی. ان کو پتہ ہے کہ اس ڈائریکشن میں جانا ہے. پاکستان میں کلیئرٹی نہیں ہے. پھر فوج کا اپنا کردار ہے، اسٹیبلشمنٹ جسے آپ کہتے ہیں، وہ سمجھتی کسی نے کک نہیں. وہ کہتی ہے وٹ ایور دا ورلڈ ویو دا پاکستانی پولیٹیکل کلاس دے شوڈ ہیو، دیٹ شوڈ بی. وہ پاکستان کی اس سے وہ ان سے پوچھ کے چلیں یا ان کے کنسرنس کو ایڈریس کریں. اور وہ جو ان کی ایک انسٹیٹیوشنل میموری ہے دنیا کے، انڈیا کے حوالے سے اور بہت ساری چیزوں کے حوالے سے، اس کو ضرور ایڈریس کیا جائے. ابھی تو دیکھیں، ابھی تو چیزیں الٹ ہو گئی ہیں. ابھی تو ملٹری چاہتی ہے انڈیا سے تعلقات ٹھیک ہوں. سیاستدان میں عمران خان جو تھے، جو کہ جس کو فوج نے پراپ اپ کرنے میں سارا کردار ادا کیا، جن کو بڑا کیا، اس بچے کو بڑا کیا، وہ بچہ اٹھ کے بڑا ہو کے جو ہے نا اپنے ہی مائی باپ کو پڑ گیا. اس نے کہا کہ تہاڈی ایسی دی تیسی، تسی کون ہوندے، آئی ول ٹیل یو واٹ از دا. اب وہ سارا دن جو ہے وہ تنگنی کا ناچنا چاہتا ہے. عدالتیں بھی عمران خان سے ڈرتی ہیں، فوج بھی عمران خان سے ڈرتی ہے، سیاستدان بھی ڈر رہے ہیں، بیکاز وہ ان کو پتہ ہے کہ ہی از پاپولر. اس نے یہ چیلنج دا سسٹم، اس نے سارے سسٹم کو چیلنج کر دیا ہوا ہے. سو دیر از یہ جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہ ہونے کی وجہ سے وی آر بیسیکلی دا لوزرز ہیں. اور اس نے پھر ظاہر بات ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ عمران خان تو چاہتے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے تاکہ ونس فار آل میں اسٹرانگر پولیٹیکل فورس کے طور پہ ایمرج کروں گا. The more stronger I will be, the more powerful I will be, that will be better for the country, because I will be in a position to take certain long term decisions and I will be in a way. یہ چیزیں ہیں. So things are like بڑی جٹری سی انوائرمنٹ ہے. لیکن آپ امیجن کریں کہ کلیئرٹی دیکھیں کہ انڈونیشیا، جو کہ میں ریسنٹلی بھی کسی سے بات کر رہا تھا کہ یہ جتنے بھی مسلم بردرلی کنٹریز ہیں جو ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ہیں، ادھر پاکستان کو اگر بائی لیٹرلی کوئی منہ نہیں لگا رہا، آپ اس طرح چیزوں کے ساتھ کمپیٹ نہیں کرے تو او آئی سی کا ریفرنس لے کے پہنچ جائیں. لیکن ڈو ناٹ لیو دا اسپیس کو نہ چھوڑیں. ہم ان چیزوں کو سمجھتے نہیں ہیں. ہم نے کبھی ساؤتھ امریکہ اس لیے نہیں گئے، وہاں پہ کوئی جو ہے نا وہ ادھر مسلمان ملک ہی کوئی نہیں ہے، نہ لے وہ غریب بھوکے نے، انہوں نے سانو کی دینا ہے. سو یہ ہمیں یہ جو آئی واز ٹاکنگ ٹو سم ون ریسنٹلی، پاکستانی تھے وہ، اینڈ ہی ہیز بین ان ایٹ دا ہیلم آف دی افیئرس. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے لوگ جو ہے نا وہ بڑے کمفرٹ زون میں رہتے ہیں، ہم باہر نہیں نکلنا چاہتے. ہم باہر جا کے وہ ایک جو نیشن ہوڈ، نیشنلزم اور وہ نہیں ہے، ہم بڑے پیمپرڈ قسم کے رہتے ہیں. اور ہماری سرکار ہمیشہ کیونکہ ڈالرز کی تلاش میں رہی ہے، تو وہ بزنس مین کو وہ اس طرح کی ساری چیزیں وہ جو ہے وہ کہ یار ان کو یہ بھی فیسلٹی دو، ان کو یہ بھی فیسلٹی دو. آپ دیکھیں نا کہ انڈونیشیا کو انڈیا اگر چیزیں بیچ رہا ہے، ڈیفینس اکوپمنٹ بیچ رہا ہے، تو آپ امیجن کریں کہ واٹ وڈ بی دا لیول آف دا کوآپریشن اینڈ دا لیول آف دی انڈرسٹینڈنگ آف انڈونیشیا اینڈ انڈیا ان دیٹ. ٹھیک ہے جناب. سو یہ چیزیں ہیں جن کو میرا خیال ہے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، دیٹ ہاؤ تھنگز آر شیپنگ اینڈ موونگ ان ساؤتھ ایسٹ ایشیا.
اور اس کے لیے اگر ہمارے فورن منسٹر صاحب جو ہیں وہ 10 مہینے میں یا 9 مہینے میں 5 دفعہ امریکہ آتے ہیں تو obviously the priorities are different. Our priorities are not the region, our priorities are not those کے جو ہونی چاہیے. ہماری priorities جو ہیں وہ بڑی عجیب قسم کی ہیں. میرا خیال ہے جو پاکستان کے جو سفیر انڈونیشیا اور ان خطوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو بیچارے ویلے رہتے ہیں, انہوں نے تو کوئی کام شام نہیں ہے, اور کہتے نہیں یار اتنے تو کوئی نہیں. ٹھیک ہے, ہمارے بزنس مین وہاں جاتے نہیں ہیں اور ڈیاسپورا بھی بڑا کم ہوگا. لیکن لک ایٹ ہاؤ انڈیا از ٹیکنگ ایڈوانٹیج آف ہز جیوگرافی. ہم پاکستان ہمیشہ اسٹریٹجک پوزیشن کی اسٹریٹجک پوزیشن کا فائدہ میں وی آر ان اے ویری بیڈ اسٹریٹجک لوکیشن, ٹرسٹ می. دا ریزن از بیکاز کہ ہمارا ریفرنس افغانستان ہے. تو جس ملک کا ریفرنس افغانستان ہو تو اس کی کیا جیو اسٹریٹجک پوزیشن ہے, سوائے سے کہ ہمارے پاس سمندر ہے. ہم نے 700 کلومیٹر کا وہ کیا فائدہ اٹھا لیا. انڈیا ہمارے ساتھ ہے, اسے لڑائی کر لی, چین تے اسی جا نہیں سکتے, ایران تے گلوبل سینکشنز لگی ہیں, ہماری کٹا دے ساتھ جیو اسٹریٹجک پوزیشن ہے. ہم نے اس میں سے چیزیں کرافٹ کرنی تھی, ہم وہ نہیں کر پا رہے, اور اپنی عقل کی وجہ سے, اپنی ذہانت کی وجہ سے. میں تو اکثر یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا جو 75 سال کا لیگل پولیٹیکل ایڈمنسٹریٹو جو لوگ ہیں وہ پاکستان کو یہاں پہ لے کے آئیں جہاں پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں. واٹ ایور دا سرکمسٹانسز اینڈ دا ریزنز آر, ہم یہاں پہ ان لوگوں کی وجہ سے ہیں جو 75 سال رول کرتے رہے, وہ جو بھی تھے. میں کسی کو الزام نہیں لگا رہا کہ یہ تھا, سیاستدانوں نے اپنے گند کیا, فوج نے اپنے گند کیے, جوڈیشری نے اپنے گند کیے, پبلک نے اپنی وہ اس چیز میں رہے, میڈیا کا اپنا کردار رہا. لیکن دس از ویئر لک کہ وہ انڈونیشیا کو بیچ رہے ہیں رشیا کے ساتھ مل کے, اور جو کہ انڈونیشیا is working very closely with the Americans. So that is that is Indian leverage in every global capital. I hope کہ شاید پاکستان بھی ان چیزوں کو ریڈ کر رہا ہے, اور ہم بھی کوئی اگر JF-17 کسی ملک نو کوئی ایک ادھا ویچ دے تو شاید بڑی گل ہوئے گی. تھینک یو.